اسلام علیکم جی، ابھی جشن آزادی منائی ہے ہم نے، 14 اگست گزری ہے اور اس کی جھنڈیاں آپ کو نظر آ رہی ہیں۔ آج ہمارا پلان ہے دم پخت بنانے کا، آپ کو دکھاتے ہیں دم پخت کیسے بنتا ہے، اس میں کیا کیا چیزیں ڈلتی ہیں اور کیسے ہم انجوائے کرتے ہیں، تو ہمارے ساتھ رہیے گا اور آپ کو ساتھ لے کر چلتے ہیں۔ Thank you.
Thank you.
से नहीं अब पीछे जाओ पीछे।